السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا یوٹیوب چینل وسیم جی پی۔ امید کرتا ہوں آپ خیریت سے ہوں گے، اللہ پاک آپ کو اپنی حفاظت میں رکھے اور تمام جائز مقاصد میں کامیاب کرے، آمین۔ جی، ہمارے پاس ابھی جاب تھی دبئی میں، اور مزید آپ کو میں کلیئر کر دوں کہ یہ جتنی بھی جابز ہیں اس میں زیادہ تر جو نیشنلٹی ریکوائر ہے ہمیں، اس میں پاکستان، انڈیا، نیپال اور فلپین، ان کنٹریز کے جو کینڈیڈیٹ ہیں وہ ہمارے ساتھ رابطہ کریں۔ یہ جو بھی آپ کو جاب میں اناؤنس کروں گا، تو امید کروں گا کہ جو باقی نیشنلٹی کے لوگ ہیں وہ رابطہ کر کے اپنا اور ہمارا ٹائم ضائع نہیں کریں گے، بات کو انڈرسٹینڈ کرنے کی کوشش کریں گے، کیونکہ یہ جو پابندی ہے یا بیریئر ہے یہ ہماری طرف سے نہیں ہوتا، کمپنی کی ریکوائرمنٹ ہوتی ہے، اسی کے حساب سے پھر ہم آپ کو انفارم کرتے ہیں تاکہ آپ کا بھی ٹائم بچے اور ہمارا بھی ٹائم بچے۔ اور اس میں وہ بندے یا لڑکیاں اگر ریکوائر ہیں یا بندے ریکوائر ہیں، ہمیں وہ ریکوائر ہیں یا لڑکیاں وہ ریکوائر ہیں جو کینسل ویزا پر ہیں یا ہیں وزٹ ویزا پر۔ کینسل ویزا والے یا وزٹ ویزا والے جو کینڈیڈیٹ ہیں وہ ان جابس کے لیے ہمارے ساتھ رابطہ کریں۔ جو دوست یا جو کینڈیڈیٹس آلریڈی کسی اور کمپنی میں جاب کر رہے ہیں وہ پلیز اپنا ٹائم ضائع نہیں کریں اور ہمارا بھی ٹائم کا خیال کریں، ٹھیک ہے جی؟ اور صرف کینسل ویزا والے اور وزٹ ویزا والے لوگ ہمارے ساتھ رابطہ کریں۔ امید کرتا ہوں یہ جو انفارمیشن آپ کو دی ہے آپ اس کو انڈرسٹینڈ کر گئے ہوں گے، اور آپ اپنے ٹائم کا اور ہمارے ٹائم کا بھی خیال کریں گے۔ بہت شکریہ۔ سبسکرائب کریں ہمارے یوٹیوب چینل کو اور دبائیں بیل آئیکن تاکہ آپ کو ہماری ویڈیو سب سے پہلے ملے، اور آپ لیٹسٹ انفارمیشن دبئی جابز اور دبئی کے متعلق حاصل کر سکیں۔ تھینک یو۔ لائک کریں ہمارے فیس بک پیج کو تاکہ آپ کو دبئی جاب کے ریلیٹڈ اور دبئی کے ریلیٹڈ لیٹسٹ انفارمیشن فیس بک پر ملتی رہے۔ تھینک یو۔ باقی جو جابز ہیں وہ ابھی میں آپ کو انفارم کرتا ہوں اس میں ہمارے پاس کون کون سی ابھی آفرز ہیں۔ ایک لڑکی ابھی ہمیں ریکوائر ہے، ویٹر، ایک لڑکی چاہیے ایز اے ویٹر۔ صلاح الدین میٹرو اسٹیشن کے قریب ہے یہ ہوٹل، جدھر یہ لڑکی کی ریکوائرمنٹ ہے ہوٹل میں ایز اے ویٹر۔ ایج لڑکی کی ہونی چاہیے 30 سال سے کم، بلو 30 ایئر ہمارے ساتھ رابطہ کرے۔ 4-star ہوٹل ہے جس میں یہ ریکوائرمنٹ ہے، 1200 اس میں فوڈ کا کھانے کا ملے گا، اور پلس ہے کھانا اس کے ساتھ، 1200 سیلری ہے پلس فوڈ ہے، ٹرانسپورٹ بھی ملے گی، ویکلی آف بھی ملے گا، اور جو اس کے اندر ٹپ ہے، نارملی جو لڑکیاں پہلے وہاں پر کام کر رہی ہیں یا لڑکے کام کر رہے ہیں تو ان کے ایوریج 50-40 درہم ایوری ڈے، 50-40 درہم ان کا صرف ٹپ کے اندر بنتا ہے جدھر یہ لڑکی ریکوائر ہے۔ اور جو ڈیوٹی ٹائمنگ ہے اس میں وہ 6 PM سے 3 AM تک، مارننگ تک یہ ریکوائرمنٹ ٹائمنگ ہے لڑکی کی جاب کی۔ اور اب دوسری آفر ہے ہمارے پاس، سٹور منیجر ہمیں بندہ ریکوائر ہے ایک، سٹور منیجر کی جو سیلری ہے وہ ہے 4000 درہم، 4000 درہم سٹور کیپر کی، سٹور منیجر کی سیلری ہے۔ اور یہ ڈومینو پیزا میں بندہ ریکوائر ہے، یہ ڈومینو پیزا میں یہ بندہ ہمیں چاہیے، ڈومینو پیزا کی یہ ریکوائرمنٹ ہے۔
और हर ब्रांच के ऊपर उसका जितनी सेल होगी उस सेल पर उसे 10% कमीशन भी मिलेगा अगर टारगेट अपना वो अचीव करता है तो। वीकली ऑफ भी है, ड्यूटी इसमें 9 घंटे है। और इसी तरह इधर हमारे पास एक और रिक्वायरमेंट है असिस्टेंट सुपरवाइजर की, असिस्टेंट सुपरवाइजर भी हमें एक रिक्वायर है इसके लिए डोमिनो पिज़्ज़ा के लिए। 3,200 दिरहम इसकी सैलरी है। फर्दर इसके बारे में इंफॉर्मेशन के लिए आप हमारे साथ रब्ता कर लें, व्हाट्सएप नंबर ये स्क्रीन पे भी चल रहा है पट्टी में, वो आप देख सकते हैं। इसके अलावा ये स्क्रोलिंग टेक्स्ट जो नीचे चल रहा है पट्टी जो चल रही है इसमें भी हमारा व्हाट्सएप नंबर चल रहा है। इसके अलावा व्हाट्सएप नंबर आपको बता भी देता हूँ, हमारा व्हाट्सएप नंबर है 00971502867453। और जी मज़ीद हमें रिक्वायरमेंट है क्लीनिंग के लिए लड़की चाहिए और उसकी सैलरी है 1200 दिरहम। और अगर कोई अपने वीज़े पर है उसकी सैलरी होगी 1900 दिरहम। अपने वीज़े वाली जो लड़की है उसकी सैलरी है 1900 दिरहम। ड्यूटी 10 घंटे या ये शारजा में एक स्कूल है ब्रिटिश, उसमें इसकी रिक्वायरमेंट है। और इसी तरह फिर बाइक राइडर की रिक्वायरमेंट है, बाइक राइडर की भी हमारे पास रिक्वायरमेंट है डोमिनो पिज़्ज़ा के लिए। इसकी जो सैलरी है वो है 2605 दिरहम। 2605 दिरहम इसकी सैलरी है प्लस फूड है, पर डिलीवरी कमीशन मिलेगा बाइक राइडर को। और इसका टोटल जो खर्चा है वो है इसका जो टोटल सैलरी पैकेज निकलेगा वो कमीशन वगैरह डाल के तकरीबन 3200 दिरहम तक जाएगा एवरी मंथ। और इसी तरह काउंटर सेल कैशियर भी हमें रिक्वायर है। और किचन क्रू भी चाहिए हमें, किचन क्रू भी चाहिए 10 मेल हो या फीमेल हो अब दुबई और अबू धाबी की ब्रांचेस के लिए। और ये भी डोमिनो पिज़्ज़ा के लिए रिक्वायरमेंट है। और इसमें सैलरी लगेगी 2000 सैलरी है प्लस 180 है और प्लस कमीशन है तकरीबन 300 दिरहम के लगभग आता है मंथली।